السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. صدر اجلاس، مہمان محترم، علماء کرام اور بزرگان دین، کل سے مسابقۃ القرآن بین المکاتب حکم کی حیثیت سے حضرت قاری محمد امین صاحب دامت برکاتہ العالیہ، شیخ الحدیث و معتمن و صدر جمعیت علماء راجستھان و صدر رابطہ مدارس اسلامیہ کے حکم سے حکم کی حیثیت سے یہاں حاضری ہوئی. تینوں فروعات میں جو ہے حکم کی حیثیت سے جو ہے حاضری ہوئی. پہلی فرا تھی پارایام کی، دوسری فرا پانچ پاروں کی، اور تیسری فرا دس پاروں کی تھی. بحمدہ تعالی ہر فرا کے بچے نے جرات کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ، صحت اور تصحیح کے ساتھ، ادا کے ساتھ، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے انداز میں قرآن کریم پڑھا اور جو ہے اچھا مظاہرہ کیا. یہ واقعی قائد محترم حضرت مولانا رحمت اللہ صاحب قاسمی، محتمم ادارہ حاضر اور منتظمین مدرسہ اور نگراں حضرات